करते हैं और लगाते हैं अपने लेवल से, यहाँ पर भी करते हैं। बोला हमें आपने उनसे बात की, स्टिकर क्यों लगा इसके ऊपर आपने? चलो ठीक, होमेज का है। ये क्या है, कहाँ से आई ये बोतल? एफ एस नंबर यहाँ एक, यहाँ एक, ये कैसे? देखो आप उन्हें ऊपर گاڑی منچ سیل کر موقع وچھو کوئی ایسے مارک نہیں ہے، گھر میں بنایا جاتا ہے، کوئی سسٹم ان پلیس نہیں ہے، کوئی بس کا مارک نہیں ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کنٹینر کی حالت کیا ہے نا، اس کی لیسن ہے وہ ایک ریٹیل اور ہول سیل کی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ دیکھیے، آپ میرے یہ کہیں کہ سر اسی میں اسٹور کرتا ہے، فلٹر بھی بند ہے، آپ دیکھ سکتے ہو کہ کام نہیں کر رہا ہے، کچھ بھی نہیں۔ یہ وینڈر ہے جو گھر میں پیکٹ ڈرنکنگ واٹر کرتا ہے، وہ 20 لیٹر کا پیک کرتا ہے وداؤٹ اینی سرٹیفیکیشن، وداؤٹ اس کی ایک لائسنس کا نمبر ہے، لیکن دیٹ از فار ہز ریٹیل بزنس۔ سو وہ سیدھا کوئی پروسیسنگ لائن نہیں، کوئی بس کا مارک نہیں ہے جو بیورو آف انڈین اسٹینڈرڈ دیتا ہے جو پیکٹ ڈرنکنگ واٹر کے ساتھ کرتے ہیں، اس کا کوئی مارک نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ہمیں یہ انفارمیشن تھی، تو ہم نے آج یہاں پہ ریڈ مار کے اس کو ہم نے بند کر دیا ہے۔ اور دیکھ سکتے ہیں آپ کے پیچھے یہ جو پانی تھا، کوئی پروسیسنگ لائن اس کی چل نہیں رہی ہے، کوئی بس کا مارک نہیں ہے۔ سو دیز آر دا وائلیشنز ہی ہیز بین انوالوڈ ان۔ اس میں ایک پروویژن ہے ایکٹ میں کہ نو بڈی کین پروسیس اینی پیکٹ ڈرنکنگ واٹر انڈر دا سرٹیفیکیشن آف بیورو آف انڈین اسٹینڈرڈس۔ میں لوگوں سے یہ بھی اپیل کرتا ہوں کہ اگر وہ ایسا مطلب ایک مارک، یہ ایک پروڈکٹ ہے ہومیج جو جو دکانداروں کے پاس ہوتا ہے یا اس نے ڈالا ہوگا، میں ان سے یہ ایڈوائز کرتا ہوں دکانداروں سے کہ تو جو بھی اس کے پاس یہ ہومیج کا کوئی پانی کا جو واٹر ہوگا 20 لیٹر کا، وہ ضائع کر دے وہاں پہ ہی، نہیں تو ان کے خلاف بھی ایکشن کی جائے گی۔ کیونکہ ایک جو یہ بندہ بیچ رہا ہے اور جو یہ سیل کرتا ہے، یعنی کہ جو فوڈ بزنس آپریٹر ریٹیلر ہے، اس کو بھی ایک سیلف کمپلائنس ہے، اس کو بھی دیکھنا ہے کہ جو میرے پاس چیز آتی ہے کیا وہ ان کمپلائنس ود لاز ہے، فوڈ سیفٹی اسٹینڈرڈ لاز ہے کہ نہیں۔ اگر اس کے پاس یہ پانی گیا، دو دوسرے برانڈس کا بھی جاتا ہے، اس کے پاس اگر آئی ایس آئی مارک لکھا ہے لیبل پہ، تو اس کے پاس کیوں نہیں ہے؟ اس کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان چیزوں کو ہم کو انفارم کرے، اگر ان کو پاس کوئی ہے تو انفارم کر کے ہم کو بتا دے۔ تو ایسی چیزیں ہم لوگوں کی خدمت کے لیے ہے، اور ایسی ریڈز ہوتی رہیں گی۔ جو بھی انسان یا فوڈ بزنس آپریٹر کسی بھی مال پریکٹس میں انوالو ہوگا، اس کے لیے بہت سخت سے سخت کاروائی کی جائے گی۔ اور میں لوگوں سے اپیل بھی کرتا ہوں، ایک اپلیکیشن ہے بس BIS، وہ آپ پلے اسٹور سے نکال سکتے ہو۔ ایک مارک ہوتا ہے ایک پیکٹ ڈرنکنگ واٹر پہ، سائڈ پہ آئی ایس آئی مارک لکھا ہوتا ہے، اس کے نیچے کچھ نیومریکلز لکھے ہیں، وہ بس کے اس جو اپلیکیشن ہے اس میں ڈال کے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ویلڈ ہے کہ نہیں۔ میں آپ کو دکھا بھی سکتا ہوں کہ اگر آپ فون لائیں گے تو میں آپ کو ڈیمونسٹریٹ بھی کر، اپنی موبائل میں رکھ سکتے ہو، جب بھی آپ کوئی پانی پیو اس طرح ایک آئی ایس آئی مارک کے نیچے ایک فگر ہوتی ہے، تو اس کو آپ ڈالیے اس میں اور کلک کر دیجیے، وہ آپ کا سارا ڈیٹیل دے گا، اس کی لیسن کون ہے، کون مینوفیکچرر ہے، کیا ہے۔ اس کے پاس نہ کوئی سیٹ اپ ہے، نہ کوئی لیبورٹری ہے، نہ کوئی اس کا پروسیسنگ لائن ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو کہ اوپن میں ہے، تو کیسے صحیح رہے گا؟
ये तो है ही नहीं, पॉसिबल ही नहीं है। इनकी बॉटल जब वापस आती है, जो भी प्लांट होल्डर होते हैं, जो वापस बॉटल आती है, उसके क्लीनिंग का प्रोसीजर होता है। ऐसे नहीं कि उठा के पानी उसमें भर दिया, देर इज अ क्लीनिंग प्रोसीजर फॉर इट बिफोर प्रोसेसिंग द यू नो वाटर एंड पैकिंग द वाटर, देर इज अ प्रोसीजर फॉर क्लीनिंग ऑल्सो विच इज नॉट एग्जिस्टिंग इन हेयर ऑल्सो। कार्बोडी टूडे एंड अदर्स आर वेयर, इफ एनीबडी इज फाउंड लाइक दिस, ही विल नॉट बी यू नो टॉलरेटेड एट ऑल।